Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadu wa nusalli wa nusallimu ala rasulil karim. Amma ba'd. Fa'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa 'amila salihan. Wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Shadaqallahu al-'alim. صدق الله العلي العظيم. خواب تمام حضرات ایک مصطبہ عقیدت کے ساتھ بارگاہ رسالت میں درود و سلام کا نظرانہ پیش کرتے ہیں. عزیزان ملت اسلامیہ، یہ رمضان مبارک کا مقدس اور مبارک مہینہ ہے جس کے بارے میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمایا، رمضان شہر اللہ، رمضان اللہ کا مہینہ ہے، کوئی مہینہ کسی اور کا تو نہیں، سب اللہ ہی کا ہے، ہر لمحہ اسی نے پیدا کیا، مگر خاص نسبت اللہ نے جوڑی ہے. جس طرح سے زمین کا چپا چپا، زمین کے اوپر تمام مکانات، تمام پہاڑیاں، تمام چیزیں اللہ کی ہیں، مگر بیت اللہ کہا جاتا ہے تو اسی کی کیا خصوصیت ہے؟ سب تو اسی کا ہے، مگر کسی خصوصیت کی وجہ سے اس جگہ کو بیت اللہ کہا گیا. یہ نہیں مطلب ہے کہ دنیا کا سب سے زیادہ مضبوط، سب سے زیادہ اونچا، سب سے زیادہ بڑا، سب سے زیادہ خوبصورت مکان وہی ہے جس کو بیت اللہ کہتے ہیں، یہ نہیں، بلکہ اس اعتبار سے کہ اللہ نے اس کو وہ عظمت عطا کی ہے کہ سب سے پہلا گھر اللہ نے اس زمین پر جو بنایا ہے اس کا نام بیت اللہ ہے، اور سب سے پہلا گھر بنایا ہے کسی کے رہنے کے لیے نہیں، اپنی عبادت کے لیے. یہاں سے یہ بات بھی سمجھ میں آئی کہ آدمی آیا نہیں زمین پر، مگر عبادت کا گھر پہلے بن گیا. آدم علیہ السلام کے زمین پر آنے سے نہ معلوم کتنے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے یہ گھر بنایا، اور اس کے بعد دوسرا گھر بھی بنا تو وہ مسجد اقصی، دوسرا گھر بیت المقدس، صخرہ، یہ دوسرا گھر وہ بھی عبادت کے لیے. تو اس کا معنی یہ ہوا کہ اب آدمیوں کو تنبیہ کی گئی ہے کہ تم زمین پر رہتے ہو تو پہلے عبادت کا انتظام کرو، بعد میں رہنے کا انتظام. میرے آقا سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم جب تک مکے میں رہے، کیا اپنا کوئی مکان بنوایا؟ نہیں. ابو طالب کے گھر میں تھے،
مگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ایک جھونپڑا بھی نہیں بنوایا. پھر جب موقع آیا حکم الہی سے آپ نے مکے کو چھوڑا, ہجرت کی اور مدینہ طیبہ کی طرف رخ کیا. مدینہ طیبہ کے کچھ پہلے جس جگہ آپ نے اپنی ایک بڑی منزل کی اس کا نام ہے قبا. قبا میں میرے آقا نے اپنے لیے ایک خیمہ بھی نہیں لگایا, گھر اور جھوپڑا کیا بنا دو. میرے آقا نے وہاں پر ایک روایت کے مطابق ایک ہفتہ, دوسری روایت کے مطابق 14 دن, تیسری روایت کے مطابق 24 دن میرے آقا نے قبا میں قیام فرمایا. جو بھی قیام کیا اس قیام کے درمیان آپ نے مسجد قبا تو بنائی مگر اپنے لیے کوئی گھر نہیں بنایا, جھونپڑا نہیں لگایا, شامیانہ بھی نہیں لگایا. میرے آقا نے پھر وہاں سے چلی تو آنے کے بعد آپ کی اصل منزل کون سی تھی؟ مدینہ منورہ. وہاں پہنچنا تھا ہجرت کر کے, وہاں پہنچ گئے تو وہاں بھی جب چاروں طرف سے صحابہ کرام آپ کو لیے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں, جس کا گھر آتا عرض کرتا یا رسول اللہ یہاں میرے قدم رکھتے, یہاں تشریف رکھتے. فرمایا اتنا ناقتی قد عمرت, میری اونٹنی کو اللہ کی طرف سے پہلے ہی حکم مل گیا کہ مجھے کہاں اترنا ہے کہاں رہنا. تو میرے آقا سیدِ کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی خود بخود ابو ایوب انصاری کے دروازے پر بیٹھ گئی. آقا کائنات ابھی اترے نہیں ہیں, ابو ایوب انصاری اونٹنی کا کبھی سر چومتے ہیں, کبھی پاؤں چومتے ہیں. ایک اونٹنی میرے اوپر کتنا بڑا کرم کیا کہ ساری کائنات کے آقا کو میرے دروازے پر پہنچایا. اب آقا کائنات وہاں تو رہے ان کے گھر, پھر بھی اپنی منزل کے پر پہنچ گئے مگر کیا اپنا جھوپڑا بنایا, اپنا کوئی گھر بنایا, کوئی جلدی تیار کی نہیں. چند دن تک ان کے گھر رہے, جلوہ فرما ہوئی. گھر کے بالکل سامنے ایک ویران زمین تھی, اس پر چند کھجوروں کے درخت تھے, کچھ مشرکین کی قبریں تھیں. فرمایا یہ زمین کن لوگوں کی ہے, یہ باغ کس کا ہے؟ فرمایا ابو ایوب انصاری عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ ہمارے خاندان بنو نجار کا ہے, اس میں پورے بنو نجار کے لوگ شرکت رکھتے. فرمایا بلاؤ ان کے بڑے بڑے لوگوں کو. آئے فرمایا سامنونی حاضل آگت, اے بنو نجار اس بغیچے کا دام مجھ سے طے کرو. بتاؤ کیا دام لوگے؟ ان لوگوں کا کہ کیا آپ اس کا کریں گے؟ کہ میں اس پر اللہ کی مسجد بناؤں گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اپنا گھر اس کی فکر نہیں ہے, سبحان اللہ. میں مسجد بناؤں گا. تو اب وہ سب صحابہ بولے یا رسول اللہ
مسجد بنے گی تو ہم اس کا نام تو اللہ کے لیے آپ کے لیے فرمایا کہ یہ باغ ایسے نہیں بلکہ یہ باغ دان سے لینا ہے اس وجہ سے کہ اس کے حصے داروں میں کچھ نابالغ بچے بھی نابالغوں کو خیرات کرنے کا حق نہیں ہے وقف کرنے سے وقف نہیں ہوتا نابالغ اپنا مال خود تو استعمال کر سکتا ہے مگر دوسرے کو دینے کا حق نہیں رکھتا دے گا تو دینا نہیں ہے اور جو اس کا مال لے گا دینے پر بھی تو اس نے حرام چیز لی سمجھ گیا تو اس لیے سرکار نے فرمایا نہیں اس کے حصے دار نابالغ لوگ ہیں دام نابالغ بھی ہیں دام طے کرو تو ان لوگوں نے دام طے کیا یہ ہے تو فرمایا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے وہ دام نکالا ان لوگوں نے کہا کہ آپ سے ہم یہ پیسہ نہیں لیں گے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے شریعت کے اعتبار سے نابالغوں کا جتنا حصہ ہوتا تھا اس دام میں ان کو تو دے دیا صحابہ نے اپنا کہا کہ ہماری طرف سے اللہ کے لیے جو لوگ جوان بوڑھے جو لوگ تھے ان لوگوں نے دے دیا مسجد بن رہی ہے اس مسجد بننے میں صرف کوئی مزدور اور کاریگر کام میں نہیں تھا سارے صحابہ اس میں اور خود بنفسِ نفیس آقائے کائنات صلی اللہ علیہ وسلم بھی پتھر ادھر ادھر سے لاتے اور اس کو جڑائی کرتے اور درخت کاٹے گئے اس ہاتھے میں جو قبریں تھیں وہ مشرکین کی تھی جو انہی صحابہ کرام کے باپ دادا رکھ کر دادا لوگ رہے ہوں گے فرمایا ان سب کی قبریں کھود کر ان کی ہڈیاں دوسری جگہ لے جا کر ڈال دو ہمیں یہاں پر یہ قبریں انہی صحابہ نے ان لوگوں کی قبریں کھود اور اس کو پھینک دیا لے جا کر باہر اس سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ رسول پاک کا حکم ان کے لیے ماں باپ کی ہڈیوں سے زیادہ قابل ہے ماں باپ کی نہیں رہتی ہے ہاں ماں باپ کی شان اس وقت ہے جب اسلام پر کفر پر ہوں تو اس کی کوئی حیثیت نہیں سیدنا عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہ اپنے اس کانگے دونوں پر پتھر بڑے بڑے اٹھا کر لا رہے تھے رسول پاک کی نظر پڑ گئی پھر اس کے گرد و غبار سینے پر پیٹ پر جمع تھا دست اختک سے میرے آقا نے مبارک ہاتھوں سے اس کو پوچھے جا رہے ہیں جھاڑے جا رہے ہیں فرماتے ہیں واہ بھائی ہے کیا عمار ہائے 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 عمار یہ تیری تو شان اتنی بلند ہے کہ تجھ کو ایک باغی گروہ قتل کر دے گا تو ان کو جنت کی طرف بلا رہا ہوگا اب وہ تجھے جہنم کی طرف بلا رہے ہوں گے یدعونہ کا ارنار اور تو انکار کرے گا تو تجھے قتل کر دیں گے وہ لوگ چنانچہ الحمدللہ میرے آقا نے اس روز بشارت دی ہے ان کو شہادت دی جب مسجد نبوی بن رہی ہے اور کب سبحان اللہ
جنگ صفین میں سب معاملہ ہو چکا. ایک گروہ حضرت علی حضرت امیر معاویہ دونوں کو کہتا تھا کہ تم دونوں مشرک ہو گئے اس لیے کہ تم نے ایک حکم فیصلہ کرنے والا تم دونوں نے تسلیم کر دیا. ان الحکم الا للہ, فیصلہ تو صرف اللہ کا ہوتا ہے. حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم فرماتے ہیں ان الحکم للہ الا للہ, ان الحکم الا للہ. فرماتے ہیں کہ یہ بات بالکل سچی ہے, کلمت حق اریدا باطل, بات تو بالکل حق ہے مگر اس سے باطل بنا دیا. اس لیے کہ اللہ کا جو بھی حکم کوئی بندہ مانے تو وہ اللہ ہی کا حکم ہے بس. تو ہم اللہ کے حکم ہی کے طور پر کسی کو فیصل مان رہے ہیں. قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا میاں بیوی میں شوہر اور اس کی بیوی میں جھگڑا ہو جائے فبعثوا حکما من اہلہ وحکما من اہلہ, ایک حکم شوہر کی طرف سے مقرر کرو, ایک حکم بیوی کی طرف سے مقرر کرو, دونوں مل کر کے فیصلہ کریں, دونوں مل کے فیصلہ کریں. تو اللہ کا یہ بھی تو ہے کہ حکم مانو, تو ہم نے بھی مانا. تو اب وہ لوگ ماننے کو تیار نہیں تو آپ لوگ مشرک. حضرت سیدنا علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم نے عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہ کو بھیجا, جاؤ ان خارجیوں کو سمجھاؤ. سمجھانے گئے اس کو اور ان خارجیوں نے آپ کو شہید کر دیا. سمجھ گیا؟ تو رسول پاک نے کب بتایا اور کتنے زمانے کے بعد, یعنی تقریباً 40 سال کے بعد یہ شہادت کا نام اس کو ملا. کتنے پہلے کی بات ہے. بارہ مسجد بنائی, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسجد سے فارغ ہوئے, پھر مسجد کے کنارے حجرے چھوٹے چھوٹے بنوا لیے, اس میں خود بھی تھے آپ کی ازواج مطہرات رہتی. یہ بہرحال مجھے کچھ اتنے زیادہ تفصیل نہیں کرنی, اتنا مجھے بتانا ہے کہ اللہ کی اطاعت و بندگی ہماری زندگی کا مقصد اول. سمجھ گیا؟ اور آج دنیا کی دولت انسانوں کا مقصد اول ہو گیا. حالت یہ ہے کہ بچوں کو پڑھائیں گے دین سے بالکل نابرد, ایک پیسہ علم کا دینا ان کو مشکل ہو جاتا کہ دین کا کے بارے میں خبر کریں کہ کیا ان کے ایمان میں کیا کیا چیزیں یا عقیدے میں رکھنا ضروری ہے اور کیا کیا چیزیں کفر ہیں کہ جس سے بچنا ضروری ہے, کیا کیا فرائض ہیں اور ان فرائض کے ادائیگی کے طریقے کیا ہیں, یہ سب کیا کیا واجبات ہیں, کیا حرام ہے کیا حلال ہے, یہ سب چیزیں جاننے کی کوئی ضرورت نہیں. آپ یہ اکنامی کی بڑی سے بڑی تعلیم اور ڈگری دلا دیجیے مگر جو شریعت اسلامیہ کی اکنامی اس سے تو آپ کا بچہ بالکل غافل ہے. اس لیے وہ جب اپنی اکنامی کا کوئی کام کرے گا بھی تو اس میں اللہ کے حکم اور اس کی اطاعت کا کوئی بھی خیال نہ ہوگا, بلکہ کافروں نے جو اکنامی کا ایک پلان رکھا ہے اس کے مطابق وہ اپنا کام کرے گا. اس لیے ان کے کاموں میں سود بھی چلے گا, بہت سے حرام چلیں گے, بہت سی مکروہات ہوں گی.
اعتراف ہوتا ہے. اسی لیے سے اعتراف امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا ترمذی شریف ابواب الجمعہ اٹھائیے, فرماتے ہیں سیدنا امیر المومنین عمر فاروق ہمارے بازاروں میں وہی شخص آ سکتا ہے جو دین کا فقیر. بے پڑھا لکھا کاروبار کرنے ہمارے بازار میں نہیں آئے گا, کہیں حرام آنے آنا چوری کرے مکرو آنا. آج دنیا کے حالات اس لیے خراب ہو رہے ہیں کہ لوگ حلال حرام کے امتیاز سے بس یہی سمجھتے ہیں سور کھانا حرام ہے, شراب پینا حرام ہے, اور یہ چند چیزیں حرام ہیں اور باقی تو سب کیا ہے. یہ مگر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کا کیا حال تھا پتا ہے؟ ایک بار جب بڑی تنگی کا زمانہ تھا مسلمانوں کے لیے, رسول پاک نے حکم دیا قربانی کا گوشت 3 دن سے زیادہ اپنے گھر نہیں رکھ سکتے, جو گوشت ہے سب وہ بانٹ دو, 3 دن کے اندر اندر سب ختم کرو, اس سے زیادہ کوئی نہیں رکھ سکتا. اب سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی فرماتے ہیں میں سفر کر گیا تھا واپس آیا تو لوگوں نے میرے سامنے قربانی کا گوشت کھانے کے لیے رکھ دیا, میں نے کہا کہ انی لا اکلہ, میں اس کو نہیں کھا سکتا. رسول پاک نے منع فرمایا میں نہیں کھاؤں گا. لوگوں نے کہا کہ ارے پوچھ لو, کہتے میں اپنے اخیافی بھائی قتادہ ابن نعمان کے پاس پہنچا, میں نے کہا کہ ایسا ایسا واقعہ ہوا میں نے وہ کھائے نہیں وہ بول. فرمایا لقد حدث بعدك امر نقض لما كانوا ينهون عنه ان ادخار العلوم الاضاحي بعد 3 ايام. انہوں نے فرمایا سنو سنو, تمہارے سفر میں جانے کے بعد وہ ایک ایسا حکم رسول پاک نے بیان فرمایا جو منسوخ کر رہا تھا اس حکم کو جس میں رسول پاک نے منع کیا تھا کہ 3 دن سے زیادہ قربانی کا گوشت اپنی قربانی کر کے گوشت نہ رکھو تاکہ غریب مسلمانوں کو بھی گوشت کھانے کا موقع مل جائے. سنو اب وہ منسوخ ہو گیا, وہ منسوخ ہو گیا, اب جائز ہے جتنے دنوں چاہو رکھو. رسول پاک نے فرما دیا ہے میں نے تم لوگوں کو 3 دن سے زیادہ قربانی کا گوشت رکھنے سے منع کیا تھا, اب تم کھاؤ جب تک چاہو رکھو. سمجھ میں آئی بات؟ تو اتنی تحقیق کر کر کے وہ لوگ اتنا ارے یار بڑے زمانے کے بعد آج گوشت ملا ہے کھا لو کھا لو. الحمدللہ اب بھی دنیا میں بہت سے لوگ حلال حرام کا فرق کرتے ہیں. 1966 میں جب میں حج کے لیے گیا تو وہاں میں پہنچا تو میں نے گوشت کھانا بند کر دیا, کیونکہ مجھے معلوم تھا اس وقت کہ یہاں ہندوستان کا بھی گوشت آتا ہے اور ذبح کرنے والے وہاں بھی ہیں جو یہاں ذبح کرتے ہیں. اب مجھے حلال حرام کا فرق ہی نہیں معلوم ہو رہا ہے کہ اس میں کون سا سنی کا رویہ ہے کون سا یہ ہے. میں نے کھانا بند کر, سمجھ گئے؟ اب میں میری یہ بات کچھ میرے ساتھ میں ادھر کے لوگ گئے تھے بنگال کے لوگ تو کہتے تھے یہ دیکھیے یہ دیکھیے یہ نیا مسئلہ مودی صاحب نیا مسئلہ بتا رہے ہیں مودی صاحب نیا مسئلہ بتا رہے ہیں. میں نے کہا کہ میں ہی مسئلہ بتا رہا ہوں,
یا کہ عالموں کو دیکھو. اس وقت چند سنی علماء سے میں نے پوچھا آپ لوگ کیا کرتے ہیں, کہ نہیں کھاتے. ہم لوگ بھی نہیں کھاتے, ہمیں کھانا ہوتا ہے تو اپنے ہاتھ سے ذبح کر لیتے ہیں, دس آدمیوں میں بانٹ لیتے ہیں, اس کا پیسہ کی اس کا کوئی ہو گیا. اس طرح ہم لوگ کھاتے ہیں. کئی علماء سے میں نے پوچھا تو یہ کیا ہے, سمجھ میں آیا. پھر میں عوام سے بھی حضرت سیدنا مولانا ضیاء الدین احمد صدیقی رضی اللہ تعالیٰ کی خدمت میں حج کے بعد مدینہ منورہ میں حاضری ہوئی, ان سے میں نے ذکر کیا حضرت یہاں کے گوشت کا کیا معاملہ ہے. فرمایا میں تو نہیں کھاتا. اللہ, ارے وہ کیا کھاؤں, سنو یہاں جو بسکٹ ملتے ہیں اس میں وہ والا گھی ملتا ہے جس میں چربی بھی ملائی ہوتی ہے, تو وہ بسکٹ وغیرہ بھی میں نہیں کھاتا. یہ انہوں نے بتایا. میں نے کہا الحمدللہ اعلی حضرت کا فائدہ مجھے مل رہا تھا, جبھی تو مجھے اس بات سے روکا, روکے رکھا. سمجھ میں آ رہی ہے بات. تو یہ میں نے کئی ایسے آدمیوں کو اس کے بعد جب بھی میں حاضر ہوا میں نے منع کر دیا کوئی گوشت نہ کھائے, مگر گوشت کھا کر کے جیسے ہی گوشت دیتا بس پگلا گئے, پاگل ہو گئے, میرے سامنے نہیں کھاتے تھے مگر چھپ کر کے کھاتے تھے, سب مجھے معلوم. تو یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ مسائل طبیعت کے نہیں ہوتے, شریعت کے ہوتے. اپنی زندگی اللہ اور رسول کے احکام پر چلنے کی, سمجھ گئے, کس سے دوستی کی جائے گی کس سے نہیں. شریعت اسلامیہ میں پہلے ہر ایک سے شروع اسلام میں, یعنی جب اللہ کے رسول نے مسلمان ہونے ایمان لانے کا حکم دیا اسی وقت نماز فرض ہو گئی تھی, روزہ فرض تھا اسی وقت, حج فرض تھا, کچھ نہیں, یہ سب تو بعد میں آتا گیا. نماز فرض ہوئی سب سے پہلے, یعنی مسلمان ہونے کے بعد سب سے پہلا جو فرض آیا وہ کون تھا, نماز تھا. پھر اس کے بعد اگرچہ زکات کی آیت اتری, سمجھ میں آئی بات, مگر زکات فرض نہیں تھی, مستحب تھی. اس وقت مکے سے جب مدینے میرے آقا آئے تب زکات فرض کی گئی, اور اسی مدینے میں روزہ فرض ہوا, اسی مدینے میں اخیر پیریڈ میں رسول پاک کے کیا ہوا, رجب سن 9 میں فرض ہوا حج. سمجھ آیا, حضور کے تشریف آوری کے 90 سال یعنی حج, یہ حج فرض ہوا مدینے میں 9 سال کے قریب گزر گئے اور تب جا کے حج فرض ہوا. سمجھ گیا, آپ نے چاہا کہ میں اس سال حج کرنے جاؤں, مگر اس سال بہت سے لوگ دور دراز سے آ رہے تھے اسلام قبول کرنے کے لیے. سمجھ میں آئی بات, تو اگر حضور چلے جاتے اور لوگ آتے تو ان کو مسلمان کون بناتا, تو مسلمان بنانے کا کام حج سے زیادہ ضروری تھا. اس لیے رسول پاک نے حضرت ابو بکر کو حکم دیا کہ آپ حج کرانے کے لیے جائیے, کیونکہ جب حج فرض ہوا ہے تو جس جو پہلا حج کا فریضہ ہے وہ آپ لے جا کے ادا کرو, وہ ادا کرانے. سمجھے, بہت سی چیزیں حلال تھیں,
شراب حلال تھی، سود کا کوئی حکم ہی نہیں آیا تھا، وہ بھی حلال کی طرح، مگر آہستہ آہستہ ایک ایک حلال حرام کی تفصیل کی گئی۔ سمجھ میں آ گئی بات؟ تو جیسے جیسے حکم آتا گیا ویسے ویسے عمل ہوتا گیا، اور جب آخری سال میرے آقا کا تھا حج کے لیے عرفات کے میدان میں، جمعہ کا دن ہے، رسول پاک وقوف عرفہ کر رہے ہیں، اسی بیچ میں یہ آیت اتری، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، آج کے دن میں نے تمہارا دین مکمل کر دیا اور اپنی بھرپور نعمت سے تم سب کو مالا مال کر دیا۔ اس روز دین مکمل کر رکھ پایا۔ سمجھ میں آئی بات؟ تو یہ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ احکام کی آیتوں میں، سورتوں میں سب سے اخیر میں جو سورت اتری وہ سورہ برات، جس کو توبہ کہتے ہیں، سورہ توبہ یہ اتری سب سے اخیر۔ اب اسی طرح اب لوگوں میں دوستی تھی، سمجھ میں آئی بات؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مال غنیمت کا کی کچھ چادریں آئیں، اور سب ریشمی چادر تھی۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو ایک چادر رسول پاک نے دی، فرماتے ہیں یہ لو تم۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ عرض کرتے ہیں، حضور آپ ہی نے تو یہ فرمایا ہے کہ حلال لعناس امتی و حرام علی رجال امتی، یہ ریشم کا پہننا تو میری امت کی عورتوں کے لیے جائز ہے، مردوں کے لیے نہیں۔ تو اور یہ بھی فرمایا آپ نے سرکار کہ یہ لنا فی الآخرت وللمشرکین فی الدنیا، ریشم ہم کو جنت میں ملے گا اور کافروں کو دنیا میں دے دیا گیا۔ سمجھ میں آئی بات؟ تو وہ پہنت حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنی وہ چادر لے لی، اور لے کر مکے میں اپنا ایک چچیرا کوئی بھائی تھا مشرک، اس کو بھیج دیا، لو تم جو چاہو کرو۔ سمجھ میں آئی بات؟ کیونکہ ہمارے لیے اس کا پہننا جائز نہیں، تمہارے لیے جائز۔ تو اب یہ لین دین جائز تھا کفار مشرکین کے ساتھ، دوستانہ چل اس وقت جائز تھا۔ اب سوچئے آقا کائنات ہجرت کر کے مدینہ منورہ آئے، بخاری شریف کتاب المغازی کی دوسری حدیث ہے، سبحان اللہ، آپ ہجرت کر کے مدینہ منورہ آ گئے، اور مدینہ کے بہت سے لوگ رسول پاک کی تشریف آوری سے پہلے ہی مسلمان ہو چکے تھے، اسلام قبول کر چکے تھے، اکثریت مسلمان ہو گئے تھے میرے آقا کے پہنچنے سے پہلے۔ کچھ لوگ تو مکے میں جا کر اسلام قبول کر رہے تھے، کچھ لوگ اب وہ جو قبول کر کے آئے اسلام قبول کر کے ان کے ہاتھ میں مسلمان ایسا۔ مگر سوچو یہ سب مسلمان ہو گئے۔ حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ عنہ، یہ حضور رسول پاک کے بڑے چہیتے صحابی ہیں، جب ان کی وفات شریف ہوئی تو رسول پاک فرماتے ہیں احتجت لموتہ الحج، ان کی وفات پر عرش الہی جھوم گیا،
کام کام نہیں لگا اتنے بڑے بزرگ تھے سات اتنے محاد اب ان کے لیے سنیے سات اتنے محاد رضی اللہ تعالیٰ کہ یہ حدیث عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضرت سات اتنے محاد حضور کے ہجرت کے بعد ایک مرتبہ عمرے کی نیت سے احرام باندھ کر مکے پہنچے اور امجہ ابن خلف جو مشرکین کا ایک بڑا سردار تھا اس کے گھر جا کر مہمان ہوئے. سوچو کیونکہ طریقہ دونوں کا یہ تھا کہ جب سات کو مکے جانا ہوتا تو امیہ کے گھر مہمان بنتے اور جب امیہ مدینے کی طرف سے کہیں بھی گزرتا تو سات ابن محاد کے گھر مہمان بنتا. سمجھا یہ پہلے کا طریقہ تھا اسلام آنے سے پہلے, مگر اسلام آنے کے بعد ابھی یہ ختم نہیں ہوا. سمجھ میں آئی بات؟ اب گئے مسلمان ہیں عمرہ کرنے گئے اور امیہ کے گھر قیام کیا کہ امیہ دیکھ ایک ایسا وقت سوچ کر کے مجھے کعبے کے پاس لے چل طواف کرنے کے لیے کہ وہاں کوئی اور نہ ہو. ایسا وقت سوچ لو کہ میں عمرے کا طواف کرنے جاؤں تو وہاں کوئی اور نہ رکھے, ایسا وقت سوچ کے بتاؤ. تو ٹھیک دوپہر میں اس وقت جب کھانا کھا کھا کر کے سب لوگ گھروں میں سو جاتے تھے اس وقت امیہ لے کر کے پہنچا. سناٹا چاروں طرف حضرت سعد ابن معاذ طواف کر رہے ہیں اور امیہ ساتھ ساتھ ہے. تو سعد ابن معاذ دیکھتے کیا ہے, اچانک پتہ نہیں کدھر سے ابو جہل آ گیا اور اس نے کہا یا ابا صفوان اے صفوان کے باپ امیہ بتائیے تیرے ساتھ کون آتی ہے؟ کہ یہ سعد ابن معاذ ہے. تو اب سعد ابن معاذ کی طرف ابو جہل مخاطب ہوا, اے سعد بڑے اطمینان کے ساتھ کعبے کا طواف کر رہا ہے؟ اتطوف بالبیت آمنا وقت آبیت مصبات, اور تم لوگوں نے محمد کے ماننے والے بے دینوں کو اپنے یہاں جمع کر لیا, بے دینوں کا رہیے تک بول دیا ہے, اور ان کو تم مدد بھی دیتے ہو اور پھر یہاں پر بڑے امن کے چین کے ساتھ طواف کر رہے ہو. اگر تو اس وقت ایسا امیہ کے ساتھ نہ ہوتا ما رجعت الی بیتک طالبا تو گھر زندہ نہ پہنچتے, تمہاری لاش ہی پہنچتی. ہاں امیہ کے ساتھ ہو اس لیے میں چھوڑ دیتا ہوں خود کی دوستی کے ناطے. تو حضرت سعد ابن معاذ گرج کر بولے, اے ابو جہل سن, اگر تو مجھے بیت اللہ کے طواف سے روکے گا تو میں تجھے ایسی چیز دے روکوں گا جو اس سے زیادہ مشکل اور بھاری پڑ جائے. تمہارا تجارت کمال ملک چاند سے آتا ہے اور وہ راستہ ہماری طرف سے گزرتا ہے, میں دیکھوں کیسے تم لوگوں کا مال ملک شام سے آ جاتا ہے, کھانے پینے پہننے اوڑھنے دوا دارو یہ سب کہاں سے آ جاتا ہے. جب تک اگر تو اس سے روکے گا تو میں تم ادھر روک لوں گا. تو امیہ بولا, اے صاحب ذرا آہستہ بات کرو, یہ ابو الحکم ہے, یہ اس وادی کا سب سے بڑا سردار ہے. ابو جہل کو کہا,
इतना अदब से बात करो, तो इतना गलत क्यों बात कर रहे हो? तो उन्होंने कहा दादी या मैया तो या मैया तो अंका है मैया, अपनी तरफ से मुझे आप छोड़ सुन ले कि मैंने रसूल पाक से सुना अपने काम से फरमा रहे थे कि इन्नहुम कातिलूका के हम लोग तुझे कत्ल करेंगे, हम सहाबा तुझे कत्ल करेंगे, मुझसे ऐसे बात कर रहा तुझे तो हमारे हाथों से कत्ल होना, तो अब थर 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 कांपने लगा वो, क्योंकि सारे मक्के वालों को पता था कि रसूल पाक जो बात कह देते हैं उसके खिलाफ होता है। सुभान अल्लाह, तो कांपने लगा रिसालत या रसूल उस्ताजुल फुकाह हुजूर मुहद्दिस, कांपने लगा और कहने लगा अफी मक्कता हम बात अब गई रहा, मक्के में कत्ल करेंगे मुझे या बाहर, ये तो मुझे नहीं मालूम, बस इतना मुझे याद है कि हुजूर ने फरमाया कि तुझे कत्ल करेंगे। तो अब का आया अपनी बीवी के पास, कहने लगा कि अरे मेरा ये दोस्त साथ ऐसे ऐसे बोल रहा है, समझ में ऐसे ऐसे बोल रहा है, अब तो खुदा की कसम मैं मक्के से बाहर कभी ना निकलूंगा वरना मुझे कत्ल कर देंगे मोहम्मद, अब मैं बाहर नहीं निकलूंगा। अब वक्त आया हिजरत के एक साल डेढ़ साल बाद, क्या वक्त आया, वक्त आया कि काफले तिजारत मक्के वालों का माल मनाल सब खरीद कर लेकर आ रहा था कहाँ, मक्के की तरफ। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को लेकर चंद सहाबा को लेकर आगे बढ़े, बद्र के करीब उन लोगों को रोक लिया, रोकना चाह रोका कि इनका माल तुम लोग जब्त करो, इनका माल मक्के में न पहुंचे, सहाबा को रोक इनका माल जब्त करो, मगर उन लोगों ने चालाकी ये की कि जल्दी से उल्टे वापस होकर रास्ता दूर वाला इख्तियार करके चले गए, मगर इधर जासूस ने खबर पहुंचा दिया अबू जहल को कि घेराव डाल दिया है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के के काफले तिजारत कर, तो उसने ऐलान किया सारे कबीले वाले अपने अपने नौजवानों को और अपने सरदारों को लेकर चलो अपने काफले तिजारत का बचाओ हो आराधना होकर चले। अब उमैया तो घर में से निकला नहीं, अबू जहल ने देखा कि उमैया का पता नहीं है, उसके कबीले के लोग कैसे जाएंगे अगर वो ना गया, तो आया उसके घर, ए उमैया क्या बात है तुम नहीं, कहने मैं नहीं जा सकूंगा, कह नहीं चल चलना पड़ेगा, अगर तुम नहीं जाओगे तो तुम्हारे कबीले के लोग नहीं जाएंगे, और जब तुम्हारे कबीले के लोग नहीं जाएंगे तो हर कबीले वाले बोलेंगे कि वाह जब वो नहीं जा रहा है तो हम क्यों जाए, तो ये ऐसे नहीं चलेगा, तुमको चलना पड़ेगा चलना पड़ेगा। बहुत इतरार किया, अच्छा ठीक है जब इतना इतरार कर रहे तो मैं सबसे अच्छा ऊँट खरीदूंगा और उसी से चलूंगा, यानी दिल में ये था कि जब भागने का मौका मिले तो चुपके से मैं तेज रफ्तार ऊँट के जरिए भागा, तो ये था। आया आकर कहा अपनी बीवी से या उमर उमर सफवान क्या ये दीदी, अरे सफवान की माँ मेरे सफर का सामान कर दे। तो उसने कहा कैसा सफर,
कहना चाहूंगा वो काफले तजारत की मदद के लिए कि तुम भी तो कह रहे थे कि तुम्हारा यथरप वाला यानी मदीने वाला दोस्त ये बोला है कि मोहम्मद तुम्हें कत्ल करेंगे और तुम आज जाने के लिए तैयार कहाँ? मैं तो सिर्फ इसलिए जा रहा हूँ कि थोड़ा थोड़ी दूर जाऊँगा भाग आऊँगा, मगर हदीस शरीफ में है कि जहाँ रास्ते में मंजिल करते वो लश्कर वाले तो वहाँ अबू जहल उमैया के साथ आकर से मंजिल करता, क्योंकि अबू जहल को पता था कि ये भागने की नियत रखता। तो बहरहाल अब उसी बुखारी में यह हदीस है, देखिए मैं पहले जमाने की बातें बता रहा हूं कि बद्र के मैदान में सैयदना अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ियल्लाहु अन्हु हशरे मुबशरा में से एक बुजुर्ग तरीन साहबी फरमाते हैं कि बद्र के मैदान में मैंने देखा कि उमैया को साहबा ने घेर लिया, समझ गया? साहबा को मैंने देखा कि उमैया को घेरे हुए हैं कत्ल करने के लिए। अब जल्दी से मैं पहुंचा उमैया के पास और उससे कहा मेरी पीठ के पीछे लग जा, नहीं तो तुझे तो कत्ल कर देंगे। तो वो भी मेरे पीछे आया तो फिर लोग मेरी तरफ लग गए कि उसे पीछे से खींच के मारे। तो मैंने उमैया के एक बेटे की गर्दन पकड़ी और यूं ढकेल दिया उनकी तरफ, तो उन सबों ने उन साहबा ने उसके बेटे को भी कत्ल कर दिया। फिर इधर आए, अब मैंने देखा कि अब तो इसका बचाना मुश्किल, तो उससे मैंने कहा कि जल्दी जमीन पर लेट जा। जमीन पर लेट गया और मैं उसके ऊपर से लेट गया कि कोई कत्ल करे करेगा ही नहीं कि गर्दन पहले मेरी कटेगी तभी। तो इस तरह मैंने उनके बचाने का इंतजाम किया, मगर बिलाल उमैया का बहुत दुर्दशा दिखती थी, उन्होंने देखा तो कहा ना न जाओ तो इन न जाओ उमैया, उमैया बच गया तो मैं नहीं जाऊंगा, मैं बचूंगा नहीं। हाँ तो उन्होंने एक अंसारी के हाथ में से एक बर्छा छीना और ऐसे ऐसे जमीन के नीचे ऐसे भेजते गए, उसके पेट फाड़ के उमैया की अतड़िया जब तक बाहर ना निकाल ली वो अपना मेला चलाती है। तो अब आप जरा ये दोनों हदीसें देखिए, उमैया के मेहमान होते थे और उमैया उनका है, उमैया को बचाने के लिए उस जंग में जो जंग इस्लाम और कुफ्र की खुले तौर पर थी उसमें हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ पूरी कोशिश कर रहे हैं उसके बचाने की। तो अब इन सब बातों से कोई दलील ले ले कि काफिरों के साथ वहाबियों के साथ दोस्ती करना और उनकी उनकी मदद करना जायज है, ये बिल्कुल गलत है। इसलिए कि ये सब उस वक्त अहकाम आए नहीं थे, मगर जब ये आयत सूरह बराअत यानी तौरात बराअतुम मिनल्लाहि व रसूलिही इलल्लज़ीना आहदतुम मिनल मुशरिकीन, अल्लाह बेकार है उस दोस्ताने से जो तुम्हारा अल्लाह और रसूल बेकार है उस तुम्हारे दोस्ताने से जो तुमने मुशरिकीन और कुफार से कर रखे, आज वो अब नहीं रहेगा। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला हज कराने के लिए गए थे हज कराने लेकर, और उस वक्त सूरह बराअत की इसका कुछ हिस्सा उतर आया था, और जब वो चले गए तो पीछे थे हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु को रसूल पाक ने भेजा, पहुंच गए। हजरत अबू बकर कहते हैं
امیر الحاد حادیوں کا امیر بنا کے تمہیں بھیجا ہے کہ نہیں امیر آپ رہیں گے، مجھے سورہ براءت کی آیتیں سنانے کے لیے بھیجا. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں ابو ہریرہ اور کئی صحابہ مل مل کے ہر طرف جا کر پڑھتے ہیں 40 آیتیں سورہ براءت کی شروع والی پر پڑھتے سناتے. سمجھ میں آ گئی بات؟ یہ پھر اسی سورہ براءت میں یہ بھی اترا منافقی. رسول پاک نے سنیے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن ابی کی نماز جنازہ پڑھائی. حضرت سیدنا عمر فاروق بار بار روک رہے تھے، یا رسول اللہ آپ مت اس کی پڑھائیے، اتنا فلاں موقع پہ اتنا آپ کو دھوکہ دیا، فلاں موقع پہ آپ کے بارے میں ایسا لفظ بولا، فلاں موقع پہ یہ کیا. فرمایا دیکھو مجھے سب معلوم ہے، مگر اللہ نے ابھی مجھے ان کی نماز جنازہ سے روکا نہیں، جب روک لے گا تو رک جاؤں گا، ابھی روکا نہیں. یا رسول اللہ کم سے کم اس کی دشمنی کا خیال کر کے تو نہ پڑھانے، یعنی دنیاوی طور طریقے کے اعتبار سے آپ اس کی نماز جنازہ نہ پڑھائیں. تو اور میں نے رسول پاک کی وہ چادر شریف پیچھے سے پکڑ لی، یا رسول اللہ آگے نہیں بڑھنے دوں گا، ہاں آپ مت پڑھائیے، مگر رسول پاک نے میرے ہاتھ سے چادر چھڑائی اور فرمایا اسی لمحوں مجھے روکا نہیں گیا ہے. اور اللہ اکبر پڑھا دی، نماز پڑھائی. اب دلیل پکو کہ وہابیوں کی نماز جنازہ منافقوں کی پڑھنا جائز ہے، مگر جیسے ہی سلام پھیرا میرے آقا نے فوراً آیت اتر آئی لا تصلی علی احد منہم مات ابدا ولا تقم علی قبره. سورہ براءت کی آیت اتر آئی، سمجھ گیا کہ ان میں سے اگر کوئی مر جائے کبھی بھی اس کی نماز جنازہ نہ پڑھنا اور اس کی قبر پر کھڑے بھی مت ہونا. ہاں تو یہ آیت اتر آئی، تو لوگ وہی پہلے والی بات سناتے ہیں، بعد والی نہیں سناتے. ہاں تو رکن جس پر الیوم اکملت لکم دینکم ہوا اس کے اوپر اپنا طریقہ چلانا چاہیے، یہی مسلک اعلیٰ نئی چیز نہیں. سمجھ گئے؟ صحابہ اسی کے پیروکار تھے. تو اب سورہ براءت کی ایک آیت اتری تو رسول پاک منبر پر آئے، جس میں حکم تھا کہ منافقین کا بائیکاٹ کر کے ان سے دور ہوئے، دور کریے مسلمانوں. تو یہ آیت اتری تو رسول پاک منبر پر تشریف لائے، فرمایا ظہر کی نماز کے بعد سارے نمازیوں کو روک کے فرمایا، منبر پر آئے، فرماتے ہیں اے فلا ابن فلا اخرج من المسجد فانک منافق، تو مسجد سے نکل، تو منافق ہے. کس نے نکالا ہے؟ کون نکال رہا ہے؟ جس کی مسجد ہے، مسجد نبوی سے نبی نکال رہے، نکال، وہ نہیں نکل رہا تھا. تو اس کے بھائی اٹھ کر کھڑے ہو گئے اور وہ تماشا زور سے مارا اور اس کی ٹانگ پکڑی اور گھسیٹتے ہوئے مسجد کے باہر لائے اور دو لات ماری، خبردار آج سے اگر مسجد میں قدم رکھا تو تجھے زندہ نہیں رہنے دوں گا. سمجھ گیا؟ اسی طرح کئی صحابہ نے کیا. ایک وہ تھا بنو نجار کا ایک رشتے دار ابو ایوب انصاری کا، وہ ان کا رشتے دار، وہ نہیں نکل رہا تھا، ابو ایوب انصاری اٹھے، اس کے سر کے بڑے بڑے بال تھے، پکڑا اور پکڑ کے اس کو پٹکا اور پٹک کے گھسیٹتے ہوئے مسجد کے دروازے سے نکالا اور اس کو وہاں
کئی پھوٹے پارے اور کہا کہ خبردار آج سے مسجد میں قدم رکھا. سبحان اللہ. سمجھ رہے ہیں؟ اس لیے میرے آقا فرماتے ہیں میری امت 73 فرقے میں بٹ جائے گی, ان میں سے سب جہنمی ایک جنتی. تو صحابہ پوچھتے ہیں وہ ایک جنتی کون؟ فرمایا ما انا علی و اصحابی, جس پر میں اور میرے صحابہ, جس پر میں کے بعد صحابہ کی کوئی ضرورت ہے؟ صحابہ کوئی دوسرا راستہ تھا؟ صحابہ کا راستہ کیا رسول پاک کے راستے کے علاوہ تھا؟ تو پھر حضور نے کیوں کہا ما انا علی و اصحابی؟ وہ یہ بتانے کے لیے کہ رکن میں جاری کروں گا اور خدیج کر نکالیں گے میرے صحابہ. یہ میرے صحابہ کے طریقے اپنا. سمجھ میں آئے گا؟ ہاں. تو اس طرح سے جو ہو تب یہ ہے مطلق اعلیٰ. اللہ تعالی ہم سب کو ما انا علیہ و اصحابی پر قائم رکھے. ہاں. اور اس زمانے میں سب سے بڑی مشکل یہی آ گئی ہے اور اسی سے جو رسول پاک نے قیامت کی علامتیں بتائی تھی وہ علامتیں ظاہر ہو رہی. علم اٹھ جائے گا. کون سا علم؟ یہ یونیورسٹیوں والا علم. علم اٹھ جائے گا, دین کا علم. سرمایا اور فرمایا شراب علل اعلان کی جائے گی, وہ تک ہر جنا بدکاری اور جناکاری عام ہو جائے گی. میرے آقا فرماتے ہیں وہ تک تر الحرج اور حرج بہت بڑھ جائے گا. صحابہ نے عرض کی مل حرج یا رسول اللہ, حرج کا کیا مطلب؟ تو سرکار نے فرمایا ہاتھ سے ایسے اشارہ کر کے فرمایا, یعنی قتل کرنا, یہ بہت بڑھ جائے. اب ذرا سوچیے, اب کیا وہ دور نہیں آیا کہ قتل بہت زیادہ ہوتے ہیں؟ پہلے اتنے قتل نہیں ہوتے تھے, روز آنا پتا نہیں کتنے قتل ہوتے رہتے ہیں. اور یہ اسی طرح علم اٹھ گیا, علماء مشکل سے ملیں گے, تعداد بہت دکھے گی, مگر اس میں اچھے علم کے مطابق عمل کرنے والے علماء کہاں ملیں گے؟ یہ مشکل ہو گئے. وہابیوں کا کو اپنی تنظیموں میں انجمنوں میں بلاتے ہیں اور ان کی تنظیموں میں جاتے ہیں. یہ تو تعلق ہو گیا عالموں کا. کتنی جگہوں پر میں نے دیکھا بہت کم لوگ ہیں جو میری طرح احتیاط کر دوں. تو ایسا ہو گیا, علم اٹھ گیا اور شراب کتنی عام ہو گئی. یا اللہ, ہم لوگوں کے ہندوستان میں بلکہ دنیا کے بہت سے ملکوں میں یہ COVID-19 آیا تو سب سے پہلے دکان جو کھولی گئی وہ یہی تھی, شراب. ہمارے ہندوستان میں یہی کھولی شراب کر. تو اگر اس کا عام رواج نہ ہوتا تو یہ دکان سب سے پہلے کیوں کھولی جاتی؟ سمجھ گیا؟ اس طرح پر بدکاریوں کا بھی جگہ جگہ بدکاریوں کے کلب کھلے ہوئے ہیں. کیا کیا نہیں ہوتا. اللہ تبارک و تعالی ان سب لعنتوں سے محفوظ رکھے, مسلمانوں کی قید فرمائے. تو اس لیے میری عرض یہ ہے کہ کچھ وقت مسلمانوں کو چاہیے کہ عالموں کے پاس بیٹھ کر نیکیاں سیکھیں, اللہ و رسول کے احکام سیکھیں اور اپنے ایمان کو تازہ رکھیں, اس کو باسی نہ ہونے دیں, کمزور نہ ہونے دیں, وہ تازہ رکھیں, کفر و الحاد سے نفرت پیدا کریں. یہ سب چیزیں جب ہوں گی تو اللہ تعالی آپ کی حفاظت کرے گا. آج لوگ روتے ہیں کہ ساری مصیبت مسلمانوں پر آتی ہے, اور میں کہتا ہوں کس پر آئے؟ اللہ کا بندہ
سچا بندہ مسلمان ہے اور مسلمان جب بگڑے گا تو مسلمان مصیبت نہیں آئے گی اپنا بیٹا غلط کرتا ہے تو اس کو دھوتا تھپڑ نہیں لگائے جاتے اللہ فرماتا ہے ما اصابتکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر جو مصیبتیں تمہارے اوپر آتی ہیں وہ تمہارے کرتوت کی وجہ سے آتی ہیں اور یہ بھی اللہ تعالیٰ تمہارے کرتوت میں سے زیادہ تر معاف کر دیتا ہے کچھ پر پکڑ کر اگر سب پر پکڑ کرے تو سانس لینا مشکل ہو جائے اللہ تبارک و تعالیٰ رحم فرمائے بس یہ میں نے بات کہی اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور آپ حضرات سب کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے اس پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا رب العالمین